अस्सलामुअलैकुम। खबरें चलेंगी लगातार मगर तेज तेज दरिश पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं मरियम खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यहाँ पर बात होगी पाकिस्तान के अवाम की। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक। अवामी मसाइल पर बात होगी, अदालतों की खबर आपको देंगे, जुर्म दास्तान, शहर शहर गाँव गाँव का अहवाल, खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है और मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, ये सब आपको बताएंगे, खास करेंगे और बात करेंगे आज की बड़ी और अहम खबरों के हवाले से। तो सबसे पहले बात की जाएगी यंग डॉक्टर्स की हड़ताल जो की गई थी अब नाकाम हो चुकी है। इसके अलावा IMF के हवाले से बात करेंगे। IMF के सूबाई हुकूमतों से मुतालबात सामने आ चुके हैं और बात की जाएगी लाहौर में मवेशी मंडियों का ऐलान कर दिया गया है। तो सबसे पहले अहम खबर शामिल करते हैं। IMF ने आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत तमाम सूबाई हुकूमतों से उनके नए तरक्याती मंसूबों की तफसीलात मांग ली हैं। ज़राए का कहना है कि KP, बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अपने तरक्याती प्लान शेयर करने से गुरेज़ा हैं। मज़ीद तफसीलात क्या हैं जानेंगे इशफाक मुगल से। जी इशफाक मुगल, बताइएगा। जी बिल्कुल, आइंदा माली साल के बजट की तैयारियों का सिलसिला जारी है और ये जैसे तैयारियों का सिलसिला जारी है इसी रफ्तार से जो है वो IMF की जानिब से भी जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के मुतालबात सामने आए हैं और हमारे ज़राए का कहना है कि अभी एक नया मुतालबा जो है वो IMF की जानिब से हुकूमत पाकिस्तान को आया है कि वो उसने तमाम सूबाई हुकूमतों के अलावा जो है वो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से भी जो उनके तरक्याती प्लान हैं उनकी तफसीलात मांगी हैं ताकि देखा जाए कि इन हुकूमतों ने जो है वो आइंदा माली साल के जो तरक्याती प्लान की क्या तरजीहात मुकर्रर की हैं और क्या उनकी हिकमत अमली होगी। इस हवाले से बताया जा रहा है कि पंजाब और सिंध की हुकूमतों ने जो है वो अपना आइंदा माली साल का जो तरक्याती प्लान है वो हुकूमत पाकिस्तान के साथ शेयर कर दिया है, जिससे बाद में जो है वो IMF के साथ भी जो शेयर किया जाएगा। पंजाब की हुकूमत की जानिब से जो प्लान शेयर किया गया है उसके मुताबिक आइंदा माली साल के लिए पंजाब की हुकूमत जो तरक्याती प्लान तकरीबन 700 अरब रुपए का मुख्तस करना चाहती है। इसके अलावा ये बताया गया है कि KPK की हुकूमत, इसके अलावा बलूचिस्तान की हुकूमत, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमतें, उन्होंने अभी तक अपना तरक्याती प्लान जो है वो वफाकी हुकूमत के साथ शेयर नहीं किया। जैसे ही वो शेयर करेंगी आने वाले दिनों में तो उनको वो तफसीलात भी जो है वो IMF के सुपुर्द कर दी जाएगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। पंजाब भर में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की हड़ताल नाकाम हो गई। डॉक्टर्स ने 1 घंटे बाद ही OPD में काम करना शुरू कर दिया। यंग डॉक्टर्स ने मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल का ऐलान किया था और दूसरी जानिब अस्पतालों के आउटडोर में मरीजों का बुरा हाल। PIC अस्पताल आउटडोर में मरीजों की लंबी कतारें लगी रहीं। आपको बताते चलें कि आउटडोर में मरीजों की लंबी कतारें लगी रहीं। बात करते हैं मोहसिन अलवी से। जी मोहसिन अलवी, बताइएगा क्या सूरत हाल है? डॉक्टर्स ने हड़ताल की हुई है, मरीज ख्वार हो रहे हैं। आज बिल्कुल यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की जानिब से आज अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए पंजाब के तमाम सरकारी अस्पतालों की आउटडोर सर्विसेज को बंद करने का ऐलान किया गया था, लेकिन आज सुबह के औकात में जब अस्पताल का टाइम शुरू हुआ तो आधा घंटा या पौना घंटा, ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटे तक जो है यंग डॉक्टर्स जो है मुख्तलिफ वार्ड्स में जाके आउटडोर की डॉक्टर्स को काम से रोकते रहे और उसके फौरी बाद जो है तमाम अस्पतालों के अंदर आउटडोर सर्विसेज मुकम्मल तौर पर बहाल हो गई। कहीं कहीं जुज़वी तौर पर जहाँ पर यंग डॉक्टर्स का ज़्यादा फ्लूट था वहाँ पर मरीजों को चेक नहीं होने दिया गया। इसके अलावा अमूमन जो है पूरे पंजाब के अस्पतालों के अंदर आउटडोर सर्विसेज जो है वो मुकम्मल तौर पर फार रही। इस हवाले से हमारी बात हुई तो सर्विसेज अस्पताल के अमस का कहना था कि डॉक्टर्स जो हैं जो YDA नॉन YDA हैं वो भी उनके साथ ताउन कर रहे हैं। दूसरी जानिब आउटडोर के अंदर सूरत हाल ये है कि डॉक्टर्स की कमी के बायस लंबी लंबी लाइनें मरीजों की लगी हुई हैं। कई घंटे मरीज जो है वो लाइन में लगे रहते हैं, पर्ची बनवाते हैं, उसके बाद डॉक्टर की बारी आती है, जिसकी वजह से ये पंजाब के अंदर वाहिद अस्पताल है बड़ा, जहाँ पर न सिर्फ लाहौर बल्कि दीगर जो दीगर शहर है वहाँ से भी बड़ी तादाद में मरीज इलाज मुआवजे के लिए आते हैं। लेकिन यहाँ पर डॉक्टर्स की तादाद की कमी के बायस मरीजों को कई घंटे लाइन में लाके अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता है, जिसकी वजह से मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और सही से मरीजों का चेकअप जो है वो भी मुमकिन नहीं हो पाता है। ठीक है मोहसिन अलवी, आप साथ ही रहेगा। हमारे साथ मौजूद हैं सदर YDA यंग डॉक्टर एसोसिएशन पंजाब के डॉक्टर शुएब नियाजी। डॉक्टर शुएब नियाजी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। डॉक्टर्स ने हड़ताल की हुई है यंग डॉक्टर्स ने, लेकिन जो मरीज हैं उनको कौन देखेगा और मुतालबात क्या हैं आपके? और इस सिचुएशन में जब वहाँ पर हड़ताल की जा रही है तो जो मरीजों की जिम्मेदारी है वो किसके सर पर आयद होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू।
سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم تقریباً 8 ماہ سے سیمینار کی شکل میں اور دوسری آگاہی مہم کی صورت میں عوام کی طرف سے بھی اور پیشنٹس کی طرف سے بھی گورنمنٹ کو متنبع کر رہے تھے کہ یہ مطالبات ہیں جس میں ہیلتھ کارڈ سب سے پہلے ہے، جس کو بند کر دیا گیا ہے اور غریب مریض در بدر ہیں، پہلے ان کے فری آپریشن ہو جاتے تھے، ادویات مل جاتی تھی، وہ سارا سلسلہ بند کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد تقریباً 3 مختلف واقعات کے اندر ڈاکٹروں کو شدید زد و کوب کیا گیا ہاسپٹلس کے اندر، اور ایون کہ اس کے مقابلے میں FIR بھی ڈاکٹروں پر کاٹ دی گئی ہیں، جس کے بعد ڈاکٹرز وہاں پر کام سے انکاری ہیں۔ تیسرے نمبر پر یہ ہے کہ HP اور KPI الاؤنس جو کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے منظور شدہ ہے، وہ گورنمنٹ دینے میں ہچکچاہٹ محسوس کر رہی ہے، اور جو سیکیورٹی لیجسلیشن کا بل ہے وہ اپروو شدہ ہے، صرف اس کو وہاں پہ ٹیبل کرنے کی ضرورت ہے، لیکن وہ بھی ابھی تک ٹیبل نہیں ہو سکا کہ اس کو اپروو کیا جا سکے۔ آپ گورنمنٹ نے دہاڑی پر ڈاکٹر رکھنا شروع کر دیے ہیں، ایڈ ہاک رینیو نہیں ہو رہے، کنٹریکٹ ریگولر نہیں کیے جا رہے۔ KP کے سندھ کی گورنمنٹ نے ہمارے کنٹریکٹ ڈاکٹرز کے ریگولر کر دیے۔ پنجاب کے اندر جو سیکٹری علی جان ہیں وہ ہمیشہ ریویمپنگ کے منصوبوں پر اربوں روپے کی کرپشن کر رہے ہیں، 90 ارب روپے سے زائد، لیکن 90% آپریشن تھیٹر پورے لاہور کے اندر بند پڑے ہیں۔ جب مریض کی آپریشن کے لیے اس کو 3 سے 6 ماہ کا ٹائم دیا جاتا ہے، اس کے بعد اس کا سارا غصہ ڈاکٹروں پر نکلتا ہے، جس کی وجہ سے یہ واقعات مسلسل رونما ہو رہے ہیں۔ ہم نے ان کو یہی مطالبہ کیا تھا کہ آج ہماری ایک ٹوکن سٹرائک تھی، ایک ریسل سٹرائک تھی، جس کو ہم ان کو دوبارہ سے الٹیمیٹم دے رہے ہیں کہ آپ ڈاکٹرز کو ان کے مطالبات کو جو کہ جائز ہیں وہ اپنے اس کا حصہ بنائیں، لیکن مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ گورنمنٹ نے انتقامی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ سب سے پہلے میں سپر اسپیشلائزیشن کر رہا تھا اس آواز اٹھانے کی پاداش میں ہیلتھ کارڈ کے اوپر، کہ انہوں نے کہا کہ یہ PTI کا منصوبہ ہے تو آپ لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، تو میری ٹریننگ ٹرمینیٹ کر دی گئی، جو کہ اب ہائی کورٹ میں کیس میں لے کے چلا گیا ہوں۔ گورنمنٹ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے بنا رہی ہے، جس کی وجہ سے اب یہ ہے کہ نیکسٹ جو ہے انڈور ایمرجنسی کی سروسز بھی وڈرا کی جا سکتی ہے۔ اس کی تمام تر ذمہ داری گورنمنٹ آف پنجاب پہ ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر شعیب نیازی۔ صدر YD ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنے مطالبات ہمارے سامنے رکھ رہے تھے، عوام کے سامنے حکومت سے اپیل کی جا رہی تھی، اور محسن الوی ہمارے نمائندے ہمیں تمام صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بہت شکریہ۔ اسلام آباد سے نون لیگ کے تینوں ارکان قومی اسمبلی کی الیکشن ٹریبیونل کی تبدیلی کے لیے درخواست طارق فضل چودھری، راجہ خرم نواز اور انجم عقیل نے الیکشن کمیشن میں درخواستوں میں ٹریبیونل کی شفافیت اور غیر جانبداری ہونے پر اعتراضات اٹھا دیے ہیں۔ طارق فضل چودھری، راجہ خرم نواز اور انجم عقیل کی الیکشن کمیشن میں درخواستیں۔ جاوید بلوچ بیورو چیف اسلام آباد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی جاوید بلوچ، بتائے گا شفافیت پر اعتراضات لگائے گئے ہیں، کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں، یہ معاملہ الیکشن ٹریبیونل کے پاس تھا، لیکن تینوں اراکین قومی اسمبلی جس میں ڈاکٹر طارق فضل چودھری ہیں، راجہ خرم نواز ہیں اور انجم عقیل، ان تینوں نے اپنے جو الیکشن ٹریبیونل ہے اس پر اعتراض اٹھایا اور یہ کہا ہے کہ انہیں یہاں سے انصاف کی توقع نہیں ہے، اس لیے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ الیکشن ٹریبیونل کی تبدیلی کے لیے درخواست جمع کروا دی ہے۔ چونکہ جو ہے وہ ان ممبران کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن ٹریبیونل جو ہے وہ غیر ضروری جلد بازی دکھا رہے ہیں، تو اس لیے وہ مطمئن نہیں ہے کہ انہیں یہاں سے کوئی انصاف کی توقع ہے، اس لیے یہ ٹریبیونل جو ہے اس کو تبدیل کیا جائے۔ اب ٹریبیونل کی مذکورہ عمل میں جو ہے وہ تعصب پایا جاتا ہے، یہ درخواست انتقام کا کہنا ہے، اور جو ٹریبیونل ہے وہ غیر جانبداری سے کام لے رہا ہے، جس کے باعث جو ہے ضروری ہے کہ یہ ٹریبیونل جو ہے اس کو چینج کیا جائے۔ ٹھیک ہے جاوید بلوچ، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ تو آگے بات کی جاتی مویشی منڈیوں کے حوالے سے۔ لاہور میں عارضی مویشی منڈیاں کہاں لگائی جائیں، فیصلہ ہو گیا ہے۔ بلدیہ اسما نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ لاہور میں 8 مقامات پر عارضی مویشی منڈیاں قائم کی جائیں گی۔ لاہور میں نیو کنگ لین ہاؤسنگ سوسائٹی، LDS سٹی، کانا کاچا، ہلوکی انٹرچینج، بڑکی روڈ، اڈارک چھبیل NFC سمیت دیگر مقامات پر منڈیاں فعال ہوں گی۔ مزید تفصیلات جانتے عبد الوہاب شاہد سے۔ عبد الوہاب شاہد، منڈیوں کے حوالے سے فیصلہ ہو چکا ہے، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، لاہور میں 8 مختلف پوائنٹس پر عارضی مویشی منڈیاں قائم کی جائیں گی۔ اس حوالے سے باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اگر بات کریں تو شالامار ٹاؤن جو ہے اس میں کنگ لینڈ ہاؤسنگ سوسائٹی جو ہے وہ اس کے قریب مویشی منڈی قائم کی جائے گی۔ اسی طرح اگر بات کریں بالٹون زون کی تو اس میں LDS سٹی نیئر سدھر ولیج جو ہے وہ کانا کاچا ڈیفینس روڈ پر عارضی مویشی منڈی قائم ہوگی۔ ہلو کی انٹرچینج پر جو ہے وہ عارضی مویشی منڈی بھی فعال کی جائے گی، جبکہ تحصیل سٹی میں جو ہے وہ سوئی گیس آفس نیئر سگیا مین روڈ پر جو ہے وہ مویشی منڈی قائم ہوگی۔ اسی طرح اگر بات کریں کینٹ ڈویژن کی تو کینٹ زون میں جو ہے وہ برکی روڈ پر نیئر
पैरागॉन सोसाइटी के बिल्कुल करीब जो है वो मवेशी मंडी कायम की जाएगी। शालामार जोन में जो है वो स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स अड्डा रख जबेल में जो है वो आरजी मवेशी मंडी कायम होगी। इसी तरह अगर बात करें तो रायवंड की तहसील में जोन में 2 मवेशी मंडियाँ कायम की जा रही हैं, जिसमें एक मंडी जो है वो NFC सोसाइटी मुल्तान रोड पर, दूसरी जो है वो हवेली मरकज़ के करीब जो है वो आरजी मवेशी मंडी कायम की जाएगी। ये 8 पॉइंट्स जो है वो नोटिफाई कर दिए गए हैं बल्दिया उस्मा की जानिब से कि ये 8 पॉइंट्स हैं जहाँ पर इस साल मवेशी मंडी जो है वो कायम की जाएंगी। तो ताउन से जो है वो अखराजात किए जाएंगे, जबकि जितने भी खुर्लियाँ, लाइट पोल्स, जनरेटर और जितने भी तमाम इंतजामात हैं और अमला है वो मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन जो है वो अपना अमला देगा, लेकिन अखराजात नहीं करेगा। इस हवाले से जो है वो ये बातें सामने आ रही हैं। ज़रा ये बताते हैं कि मंडियाँ जो है वो 7 जून से फ़ाल कर दी जाएंगी और तकरीबन 10 रोज़ कबल जो है वो ईद से मंडियाँ मुकम्मल तौर पर जो है वो फ़ाल हो जाएंगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी कुर्बानी के जानवरों से सज गई है। गर्मी की शिद्दत के बायस खरीदार भी कम है। पंजाब कैटल मार्केट मैनेजमेंट की जानिब से जानवरों की खरीदारी के लिए ऑनलाइन ऐप मुतारिफ करवा दी गई है। अब शहरी घर बैठे जानवर खरीद सकेंगे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं शाहिद हनीफ से। जी शाहिद हनीफ, इस ऑनलाइन एप्लीकेशन के हवाले से बताइएगा। पहली बार जो है पंजाब कैटल मार्केट मैनेजमेंट जो है उनका इनिशिएटिव है, ऑनलाइन भी सहूलत मैसर है। जो जानवर ख़रीदने के लिए गर्मी में नहीं निकल सकते, घरों में घर बैठे जानवर ख़रीद सकते हैं। मेरे साथ तर्जुमान पंजाब कैटल मार्केट जो मैनेजमेंट मौजूद हैं, इससे जानते हैं क्या तरीकाकार है। असद भाई बताइएगा किस तरह ऑनलाइन जानवर ख़रीदा जाएगा और पहली बार ये इनिशिएटिव है? जी बिल्कुल, ये इनिशिएटिव हमारे चेयरमैन इब्राहिम तारिक शफी साहब ने लिया है और हमने PITB के ताउन से ये एक ऐप बनाई है ई कैटल मार्केट। ये इसकी वेबसाइट भी है सर। इस पे सर ये है कि जो आपके जो फार्मर हैं वो बड़े आसानी से अपने रजिस्टर्ड करा के अपने आप को उस पर जानवर अपलोड कर सकते हैं, नाम, वल्दियत, CNIC नंबर, ताकि ट्रेसिबिलिटी का एलिमेंट भी रह सके, कोई फ्रॉड ना कर सके। जब वो रजिस्टर्ड हो जाते हैं उसके बाद अपने जानवर को अपलोड करें, उसकी ब्रीड लिखें, उसकी नस्ल ब्रीड लिखें, उसका वज़न लिखें और उसकी प्राइस लिखें और अपलोड कर दें। इसी तरह ख़रीदार जो होंगे वो आपको रब्ता करेंगे। बिल्कुल पहली बार इक़दाम है, ऑनलाइन भी जानवर ख़रीदे जा रहे हैं। गर्मी की शिद्दत के बायस जो है ये पहली बार इनिशिएटिव सामने आया है और ऑनलाइन जो है ऐप वो मुतारफ़ करवा दी गई है। घर बैठे भी ऑनलाइन जानवर ख़रीद सकते हैं। जी ठीक है शाहिद हनी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। आगे बढ़ते बात करें, फैसलाबाद में सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए मवेशी मंडियां सज गई हैं। व्यापारियों की बड़ी तादाद में छोटे बड़े जानवर लेकर पहुंच गए हैं मवेशी मंडी में और इस वक्त हमारी नुमाइंदा जवेरिया नज़ीर मवेशी मंडी से हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम जानेंगे वो क्या कहती हैं। जी जवेरिया, बताइएगा फैसलाबाद का अहवाल। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में भी ईद कुर्बान के हवाले से मवेशी मंडियाँ सजना शुरू हो गई हैं। इंतज़ामिया की जानिब से मवेशी मंडियों के हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इस वक्त मैं न्यामुआना मवेशी मंडी में मौजूद हूँ। फैसलाबाद रीजन भर में जो है वो 7 मवेशी मंडियाँ जो हैं वो लगाई जाएंगी, जबकि मवेशी मंडियों में जानवरों की बड़ी तादाद जो है वो व्यापारी लेकर पहुँचना शुरू हो गए हैं। ग्राहक जो है वो इस वक्त कम मौजूद है, इक्का दुक्का ही मौजूद है, लेकिन जानवर जो है वो मुख्तलिफ इलाकों से, रहीम यार खान से, हासलपुर से, जंग से, चन्योट से, मुख्तलिफ इलाकों से जानवर जो हैं वो यहाँ पर व्यापारियों की जानिब से लाए जा रहे हैं। ना सिर्फ छोटे जानवर बकरा बल्कि उसके साथ साथ ऊंट और बैल जो हैं वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। इस वक्त मेरे साथ एक कस्टमर मौजूद हैं जो बकरे खरीदने के लिए आए हुए हैं, उनसे जानते हैं। यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत जानवर हैं और रेट बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं। रेट की वजह से यहाँ पर ख़रीदारी अच्छी नहीं हो रही है और ग्राहक वापस जा रहे हैं। व्यापारियों की जानिब से रेट्स जो हैं वो ज़्यादा मांगे जा रहे हैं, जिसके बाद जो है वो अगर ग्राहक आते भी हैं, इक्का दुक्का आते भी हैं तो वो वापस लौट जाते हैं। जबकि दूसरी जानिब व्यापारियों का ये शिकवा है कि यहाँ पर इंतज़ामिया की जानिब से जो उन्हें पॉइंट्स मुख्तस किए गए हैं उसका रेंट जो है वो उनसे ज़्यादा वसूल किया जा रहा है, जिसके बायस जो है वो जानवर भी महंगे फ़रोख्त करने पर मजबूर हैं। ठीक है जवेरिया, बहुत शुक्रिया। ईद कुर्बान की आमद के साथ ही मवेशी मंडियों की रौनकें बढ़ने लगी हैं। लाहौर में शाहपुर कांजरा की जानवर मंडी में मौजूद बैल मक्खन का पेड़ा सबकी तवज्जो को मरकज बना हुआ है। इस बैल की खुराक क्या है और कहां से आया है, बता रहे हैं लाहौर से नुमाइंदा मोहम्मद अवैस। जी अवैस, कहिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं शाहपुर कांजरा मंडी में मौजूद हूँ। ईद कुर्बान की आमद है, चंद रोज़ ही बचे हैं और ईद कुर्बान के जो मवेशी हैं लाहौर शाहपुर कांजरा मंडी में लाए जा रहे हैं। इस वक्त मैं शाहपुर कांजरा मंडी की जो जान है, टाइगर नामी जो जानवर है, उसके साथ मौजूद हूँ। आप देख सकते हैं माशाल्लाह मेरे से ऊंचा उसका कद है और उसका कलर देखें, यूनिक कलर है और ये जानवर के कलर बहुत कम इसमें पाया जाता है और ये जो चंद एक जानवर है उनमें से ये भी शुमार किया जाता है। इसको नाजो
نخروں سے پالا گیا اور یہ گجرانوالہ کی پہچان بن چکا ہے. یہاں پر لوگوں کی توجہ کا مرکز بن چکا ہے. دور دراز سے لوگ جو ہیں ٹائیگر کو دیکھنے کے لیے شاہپور کانجرا منڈی کا رخ کر رہے ہیں. اس کے مالک نے اس کو اپنے بچوں کی طرح سانبھا ہے اور میں بتاتا چلوں تو اس کی مالیت جو ہے وہ 15 لاکھ کے قریب بتائی جا رہی ہے. نیچرل فیڈ ہے اس کی, خوراک کہہ لیں یا فیڈ کہہ لیں. اس میں مکئی ہے, کالا چنا ہے, گندم ہے, اس کے علاوہ کنولا میل وغیرہ ہے, رائس پرش وغیرہ, کچھ ونڈوز اس کو دی جاتے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ ہم اس کو نا ٹائم ٹو ٹائم, جیسے ہمارا موسم کا مینجمنٹ ہوتی ہے, جیسے گرمی ہے موسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے پھر گرمی ہوتی ہے, اس کے مطابق ہم ان کو نا پلیٹ فارم کو لے کے چلتے ہیں. خوبصورت جانور ہے. لوگ دور دراز سے شیروں کو دیکھنے کے لیے شاہپور کانجرا کا رخ کر رہے ہیں. بچہ ہو یا بڑا ہو, شیروں کی نکیل پکڑے اور لے کے چہرے. اتنا ہی خوبصورت, جتنا بڑی جسامت ہے اتنا ہی خوبصورت اس کا سلوک ہے اور یہ شاہپور کانجرا منڈی کی پہچان بن چکا ہے. جی ٹھیک ہے بلال مرزا, بہت شکریہ. ملک بھر کی طرح کوئٹہ میں بھی مویشی منڈیاں سج گئی ہیں. حکومت کی جانب سے سہولیات فراہم نہ کرنے کے خلاف بیوپاری اور شہری بول پڑے. کہتے ہیں کہ سخت گرمی میں پانی فراہم کیا جا رہا ہے اور نہ ہی سائے کی کوئی بندوبست کیا گیا ہے. اس حوالے سے مزید کیا کہنا ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں. ابھی تک تو مہنگائی ہے, اس کے بعد جب مال آ گیا پھر انشاءاللہ سستا ہی ہوئے گا. ابھی تک جو ہے کسی نے مال بھی نہیں لایا ہے, ہم لوگ بھی نہیں لاتا ہے کیونکہ ادھر جو ہے گرمی ہے. گرمی کی وجہ سے جو ہے مال بھی بیمار ہوتا ہے, پانی کا بندوبست نہیں ہے. مال میں بھی فرق ہے لیکن اتنا زیادہ مہنگا نہیں ہے جتنا یہ لوگ کہہ رہے ہیں, جتنا شور بچ رہا ہے اس حساب سے نہیں ہے. یہاں پہ اگر گورنمنٹ تھوڑا سا ان کو صفائی مفائی کا مسئلہ حل کرا دے, یہ نالے مالے صاف ہو جائیں اور صحیح تھوڑا سا وہ کر دیں ٹریفک روکنے کی, تو انشاءاللہ یہ منڈی زیادہ بہتر ہوگا اس سے. پہلے یہی جو ہم لوگ لیتا تھا 40, 45, 50 تک, اب یہ 90 بتا رہے ہیں. یہاں پر ایک بریک شامل کرتے ہیں. اہم خبر شامل کریں. سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سزا معطل کر دی گئی ہے. سزا معطل ہو گئی ہے. سائفر کیس کے حوالے سے اہم فیصلہ جو کہ سامنے آ چکا ہے. شاہ محمود قریشی اور بانی پی ٹی آئی کی سزا معطل ہو گئی ہے. بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں سزا معطل ہو چکی ہے. اہم خبر جس کے حوالے سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے, سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی کی سزا معطل ہو چکی ہے. اس کے علاوہ بانی پی ٹی آئی کی سزا بھی معطل ہو چکی ہے. سائفر کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی کو بری کر دیا گیا ہے, سزا معطل کر دی گئی ہے. سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی اور بانی پی ٹی آئی دونوں کی سزاؤں کو معطل کر دیا گیا ہے. سائفر کیس کے حوالے سے اہم فیصلہ جو کہ سامنے آ چکا ہے, سابق چیئرمین پی ٹی آئی کو بری کر دیا گیا ہے اور شاہ محمود قریشی کی سزا کو بھی معطل کر دیا گیا ہے. سائفر کیس کے حوالے سے اہم فیصلہ, شاہ محمود قریشی اور بانی پی ٹی آئی کی جو سزا تھی اس کو معطل کر دیا گیا ہے. بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں سزا معطل کر دی گئی ہے. سائفر کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی کو بری کر دیا گیا ہے. دونوں کی سزائیں معطل ہو چکی ہیں. عدالت کی جانب سے اہم فیصلہ جو کہ سامنے آ چکا ہے, دونوں کی سزاؤں کو معطل کر دیا گیا ہے. بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سزا کو سائفر کیس میں معطل کر دیا گیا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ فیصلہ جو کہ آج ہی محفوظ کیا گیا تھا اور محفوظ کیا گیا فیصلہ سنا دیا گیا ہے, جس میں بانی پی ٹی آئی کو بری کر دیا گیا ہے سائفر کیس میں اور شاہ محمود قریشی کی سزا کو بھی معطل کر دیا گیا ہے. اہم خبر جس کے حوالے سے آپ کو بتایا جا رہا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو بری کر دیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ سے شاہ محمود قریشی اور بانی پی ٹی آئی کے لیے بڑا ریلیف جو کہ سامنے آیا ہے. بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں دونوں بری ہو گئے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو بریت کی اپیلیں منظور
کر لی ہیں۔ اس سے پہلے ٹرائل کورٹ کی جانب سے 10 سال کی سزا سنائی گئی تھی، جس کو اب معطل کر دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے محفوظ کیا گیا فیصلہ سنا دیا ہے۔ جو فیصلہ آج ہی محفوظ کیا گیا تھا اس کو سنا دیا گیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو بری کر دیا گیا ہے، شاہ محمود قریشی کو بھی بری کر دیا گیا ہے، دونوں کی سزاؤں کو معطل کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے لیے بڑا ریلیف۔ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں سزائیں معطل ہو چکی ہیں۔ اس حوالے سے ذیشان سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ذیشان سعید، بتائیے گا اہم ڈیولپمنٹ جو کہ ہو چکی ہے، بری کر دیا گیا ہے بانی پی ٹی آئی کو اور شاہ محمود قریشی کو، سائفر کیس میں کیا تفصیلات ہیں؟ جی مریم، بالکل اسلام آباد ہائی کورٹ کے خصوصی بینچ نے محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا اور سائفر کیس جو کہ پاکستانی تاریخ کا بڑا کیس کہا جا رہا تھا، جس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو بری کر دیا، جو ٹرائل کورٹ کا فیصلہ تھا اس کو معطل کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل ڈویژن بینچ نے آج ہی دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا اور تقریباً فیصلہ محفوظ ہونے کے آدھے گھنٹے بعد یہ فیصلہ عدالت میں سنایا گیا، جس میں دونوں جو ملزمان تھے ان کو بری کر دیا گیا۔ اور کمرے عدالت کا احوال بتا دو تو تحریک انصاف کے جو وکلاء ہے، جو کارکن ہیں یا جو رہنما ہیں، وہ بڑی تعداد میں اسلام آباد ہائی کورٹ موجود ہے۔ ان کی جانب سے کمرے عدالت میں نعرے بازی بھی کی اور ایک دوسرے کو مبارکباد بھی دی۔ تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے تقریباً 25 سماعتوں بعد یہ سائفر کیس کا فیصلہ سنا دیا اور 30 جنوری کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے جو ٹرائل کورٹ ہے، عدالت ہے، انہوں نے بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو 30 جنوری 2024 کو 10 سال قید کی سزا سنائی تھی، جس کے خلاف 9 فروری کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیلیں دائر کی گئی تھی اور مرکزی اپیل پر فریقین نے اپنے آرگومنٹس جاری رکھے اور آج تقریباً 25ویں سماعت کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈویژن بینچ اس کیس کے اختتام پر پہنچ کے اور محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے۔ ٹھیک ہے، سماعت کا مزید احوال بھی ذیشان سعید آپ سے جانیں گے۔ حسن پاشا ہمارے ساتھ موجود ہیں، حسن رضا پاشا ماہر قانون ہیں۔ حسن رضا پاشا صاحب، بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت دیا۔ بہت اہم ڈیولپمنٹ جو کہ ہوئی ہے، فیصلہ سنا دیا گیا جو آج محفوظ کیا گیا تھا ٹرائل کورٹ نے، جو 2024 جنوری 30 کو جو 10 سال سزا سنائی تھی، دونوں کو معطل کر دیا گیا ہے اس فیصلے کو۔ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس فیصلے کو؟ دیکھیں، یہ فیصلہ جب ٹرائل کورٹ نے کیا تھا اس وقت بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ اس میں اتنے پروسیجرل ڈیفیکٹس ہیں اور جس طریقے سے ڈیفینس ایویڈنس کا کوسچن 342 کی سٹیٹمنٹ میں پٹ کر کے اور اس کا جواب افرمیٹو آیا ان کے وکلاء کی طرف سے کہ ہم ڈیفینس ایویڈنس پیش کرنا چاہتے ہیں اور نہیں لی گئی، تو اسی وقت ہم نے کہہ دیا تھا کہ یہ کیس ایسا نہیں ہے جس کو مزید سزا برقرار رہ سکے اور یہ اپیل میں سزا ختم ہو جائے گی۔ بالآخر یہی ہوا، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے زیادہ لمبی ہیئرنگ کی، شاید اپنی تسلی کے لیے معزز جج صاحبان نے کیا ہو، لیکن یہی ایک پوائنٹ ہی کافی تھا اس کیس کا، اس اپیل کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے، جو اس سے پہلے میں نے عرض کیا کہ پروسیجر ڈیفیکٹس اور تمام پروسیجر کو بلڈوز کر کے یہ سزا سنائی گئی اتنی ہرڈلی۔ جو دوسری بات بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ سائفر کو نہ تو عدالت میں پیش کیا گیا، کیونکہ قانون کرمنل لا جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جب آپ کسی ڈاکومنٹ پہ رلائے کر کے کوئی کیس بنانا چاہتے ہیں تو اس ڈاکومنٹ کو آپ نے کورٹ میں اپنی ایویڈنس کے دوران ایگزیبٹ کرانا ہوتا ہے، پیش کرنا ہوتا ہے۔ اب یہ ایسا اس طریقے سے کنڈکٹ کیا گیا کہ سائفر کو نہ تو عدالت میں پیش کیا، نہ ہی اس کی کاپی کو پیش کیا گیا، اور وہ مسٹری ہی رہی ٹرائل کورٹ کے پاس بھی اور ایپلیٹ کورٹ کے پاس بھی۔ تو جب تک جو مدعا ہے، جو مین جو ایویڈنس ہے، اس کو ہی آپ نے پیش نہیں کیا تو اس پہ کیسے سزا ممکن ہوگی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کا یہ فیصلہ بالکل درست ہے اور اس کا ایسے ہی فیصلہ آنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، ایسا ہی فیصلہ آنا چاہیے تھا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے لیے مشکلات کافی حد تک کم ہو چکی ہیں؟ جی، جہاں تک تو ان کیسز کا تعلق ہے ان کی حد تک تو مشکلات کم ہو گئی ہیں۔ اب دیکھیں کہ باقی معاملات ان کے کس طرف جاتے ہیں، کیونکہ ایک وہ نیب والا کیس بھی ہے
اور توشاخانہ والا کیس بھی، تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ موجود ہے. ایک میں بیل ہو گئی ہے اور اب ظاہر ہے مشکلات کم ہونے شروع ہو گئی ہیں، لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، ان کی مشکلات کم ہو گئی ہیں، اس طرح سے لگ رہا ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی اپوزیشن کی جانب سے یا دوسری پارٹیز کی جانب سے مزید کیسز ہی بنائے جا سکتے ہیں؟ اپوزیشن یا کسی پارٹی نے تو نہیں بنانا، یہ تو کیسز بناتے ہیں قانون نافذ کرنے والے ادارے، ایجنسیز، مثلا پولیس، ایف آئی اے، نیب، یہ کیسز بناتے ہیں. اب میرا تو نہیں خیال کہ کوئی ایسا رہ گیا ہو. البتہ یہ ہے کہ پچھلے کچھ ہفتے 1.5 ہفتہ پہلے یہ خبر آئی تھی کہ ان کو 9 مئی کے کئی کیسز میں نامزد کر دیا گیا ہے. حالانکہ پہلے بھی وہ کئی کیسز میں نامزد تھے اور وہ ان سے بری بھی ہو چکے ہیں. اب یہ نہیں پتا کہ کس کیس میں ان کو نامزد کی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسن رضا پاشا صاحب، ہمارے ساتھ ماہر قانون موجود تھے، اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. ناظرین کو ایک مرتبہ پھر سے اہم خبر کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے چلے کہ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی دونوں کی سزاؤں کو معطل کر دیا گیا ہے. ذیشان سید ہمارے ساتھ موجود ہے، ہمارے نمائندے. ذیشان سید، بتائیے گا آج کورٹ میں کون کون موجود تھا؟ دیکھیے، یہ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی مرکزی اپیلوں پر سماعت ہونا تھی سائفر کیس میں، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت، اگر میں نام بتا دوں تو شاہ محمود قریشی کی پوری فیملی موجود تھی، بانی پی ٹی آئی کی بہنیں موجود تھی، اور دیگر جو ایم این ایز ہے قومی اسمبلی کی یا سینیٹرز ہے وہ بھی یہاں پہ موجود تھے. فلک ناز علی، فیصل جاوید، اثر کیسر، شندانہ گلزار، اس طرح علی محمد خان، دیگر جو ایم این ایز ہے، ممبران قومی اسمبلی ہے یا ممبران سینٹ ہے، عامر ڈوگر، شبلی فراز، یہ سارے کمرے عدالت میں موجود تھے. پاکستان تحریک انصاف کی جو وکلاء ہے وہ بھی بڑی تعداد میں موجود تھے. اور آج چونکہ آخری سماعت تھی، آج پروسیکیوشن کی جانب سے اپنے دلائل مکمل کرنے تھے، لیکن جب سماعت شروع ہو گئی اس کے لیے ریگولر ڈی بی کو کینسل کیا گیا. جب سماعت شروع ہوئی، پروسیکیوشن ٹیم جو ہے، وہ جو پروسیکیوٹر ہے وہ غیر حاضر رہے، جس پر عدالت نے جو سلمان صفدر ہے، شاہ محمود قریشی اور بانی پی ٹی آئی کے وکیل، ان کو جواب الجواب ری بٹل کے لیے کہہ دیا. اور سلمان صفدر کے ذیشان سید، آپ ساتھ ہی رہے گا. ہمارے ساتھ جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب موجود ہیں، ماہر قانون ہیں. جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب، بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت دیا. شائق عثمانی صاحب، جو فیصلہ ابھی سامنے آیا ہے جس میں شاہ محمود قریشی اور بانی پی ٹی آئی کو بڑا ریلیف ملا ہے سائفر کیس میں، تو آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کیس کو، اس فیصلے کو؟ میری نظر میں تو یہ فیصلہ صحیح ہے، کیونکہ اس میں کوئی خاص جان نہیں تھی اس کیس کے اندر. جو فیکٹس بیان کیے جا رہے تھے، جو سامنے لائے گئے تھے، اس سے کوئی جو چیزیں ہوتی ہیں یہ اس لا کے تحت، جو کسی جو سیکرٹ چیزوں کی ڈسکلوز کرنے کا جو لا ہے، تو اس کے لا کے تحت جو کیس بنتا نہیں تھا خاص، اور اس کی بہت سی کمزوریاں تھیں کیس میں. میرے خیال میں یہ فیصلہ صحیح ہے اور اس کا اثر بھی اچھا ہوگا، اور دیکھیے آئندہ کیا ہوتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس فیصلے کو دوبارہ سے چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے؟ چیلنج تو کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے بعد میں، لیکن فی الحال میرے خیال میں یہ فیصلہ جو ہے میرے خیال میں صحیح تھا. تو اس سے کتنی آسانیاں ہو جائیں گی باہر آنے میں بانی پی ٹی آئی کے لیے؟ ان کے پاس ان کے خلاف تو بہت سے اور کیسز بھی ہیں. یہ تو ایک کیس تھا نا، اس میں بری ہو گئے، اور باقی دوسرے کیسز تو اس کے الگ شواہد ہیں، تو دیکھنا پڑے گا اس کا جب موقع آئے گا. لیکن فی الحال یہ کیس جو تھا یہ تو کمزور تھا، شروع سے ہی کروں گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب، ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پہ بتاتے چلیں کہ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے لیے بڑا ریلیف، دونوں کو بری کر دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے دونوں کی بریت کی اپیلوں کو منظور کر لیا ہے. اس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے لیے بڑا ریلیف. بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں دونوں کو بری کر دیا گیا، سزاؤں کو معطل کر دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی بریت کی اپیلیں منظور کر لی ہیں. چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا ہے. ٹرائل کورٹ کی جانب سے 30 جنوری 2024 کو
को 10-10 साल की सजाएं सुनाई गई थी। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को अब जो फैसला सामने आ चुका है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से दोनों को बरी कर दिया गया है साइफर केस में और दोनों की सजाओं को मुअत्तल कर दिया गया है। ज़ीशान सैयद हमारे न्यूज़ के नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, मज़ीद तफसीलात ज़ीशान सैयद से जानते हैं। ज़ीशान सैयद, अहवाल बताइएगा आज का। देखिए, साइफर केस की आज अपने अख्तिताम को पहुंच गया, चूँकि साइफर केस की आज तकरीबन 25वें समाअत थी जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट उसके अख्तिताम पर पहुंच गया। साइफर केस को जिसमें बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को नामजद किया गया था और ट्रायल कोर्ट ने 30 जनवरी 2024 को उनको सजाएं सुनाई थी। वैसे साइफर केस में जिन दफात का इस्तेमाल किया गया था उनके तहत सजाए मौत की सजा थी और सबसे ज्यादा सजा जो है वो बनती थी, लेकिन ट्रायल कोर्ट ने उसमें 10-10 साल कैद की सजा और फिर कुछ दफात की मुख्तलिफ अलग अलग सजाएं दी थी, जिसके टोटल जो सजा बनती थी वो 14 साल थी। लेकिन चूंकि कवानीन में यह है कि जिस केस की सबसे ज्यादा बड़ी सजा हो वही होती है, तो उस फैसले को चैलेंज किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और आज वो अपने अख्तिताम को पहुंच गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक खसूसी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल ये डिवीजन बेंच जो है उन्होंने आज दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज कर लिया था और फिर आधे घंटे बाद वो फैसला सुना दिया, जिसमें ट्रायल कोर्ट के फैसले को जो है वो कलअदम करार देते हुए बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को बरी कर दिया। साइफर केस के हवाले से इस केस में बहुत सारे कानूनी हुक्म जो है वो मौजूद थे। प्रोसिक्यूशन की जानिब से बहुत बड़े ब्लंडर्स कह सकते हैं, बहुत सारी गलतियां कह सकती है कि वो दोहराए गए थे। सबसे बड़ा जो मामला था वो ये था कि साइफर का लफ्ज यूज किया गया, साइफर के ऊपर सजा सुनाई गई, लेकिन इस साइफर को न तफ्तीशी के सामने पेश किया गया, न इस साइफर को ट्रायल कोर्ट के सामने पेश किया गया और न ही इसी साइफर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने पेश किया गया। दूसरा ये कि क्रिमिनल लॉ में आप किसी का हक दिफा जो है वो खत्म नहीं कर सकती। इस केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के हक दिफा जो है वो उनसे छीना गया। एक और इम्पोर्टेंट सवाल जो कि आज अदालत ने भी उठाया कि 30 जनवरी को 342 का जो बयान है किसी भी मुल्जिम का, 342 का बयान बड़ी अहमियत का हामिल होता है। 342 का जो बयान है वो कलमबंद कराया गया, बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी का हुआ भी नहीं था, लेकिन उसके बाद 1.5 घंटे बाद 77 सफहात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया गया। तो उस पर जब ये अदालत ने पूछा कि 342 का बयान कब रिकॉर्ड किया गया और फैसला कब आया, तो प्रोसिक्यूशन की जानिब से दोनों में टाइमिंग का बताया गया, तारीख का बताया गया, तो उस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने एक दूसरे की तरफ देखते हुए बड़े हैरत का इजहार किया। और ठीक है ज़ीशान सैयद, आपसे मज़ीद अहवाल भी जानेंगे। हमारे साथ फवाद अहमद मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार और सीनियर एंकर पर्सन। फवाद अहमद साहब, क्योंकि फैसला तो सामने आ चुका है, बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में बरी कर दिया गया है और सजाओं को भी मुअत्तल कर दिया गया है, कैसे देखते हैं इस फैसले को और आगे क्या होने वाला है? देखिए जी, एक बड़ा फैसला है। साइफर केस के हवाले से ये समझा जा रहा था कि बानी पीटीआई को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन उस बेंच से कि जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी इंसाफ की तवक्का नहीं थी, क्योंकि उसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक मौजूद थे कि जिसके ऊपर पीटीआई तनकीद करती रही है, बहुत खुल के तनकीद करती रही है। उनके बेंच से आने वाले फैसले ने बानी पीटीआई को आज एक बड़े केस से रिलीफ दिया। सिर्फ न सिर्फ उनको दिया बल्कि शाह महमूद कुरैशी साहब को भी उसके अंदर जो है वो रिलीफ मिला है। अब देखना ये होगा कि इसके अंदर टेक्निकल लकूनास को सामने रखते हुए अदालत ने फैसला दिया है या जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है वो साइफर से मुस्तकिल और जो है वो बरी-उज़्ज़िम्मा हो गए हैं। अगर तो टेक्निकल बुनियादों पर बरी-उज़्ज़िम्मा करार दिया गया उनको साइफर के राज अफशा करने से, तो फिर टेक्निकल चीजें तो फिर आगे कोर्ट में जाकर जो है वो चैलेंज होती हैं, उसको जो है वो आगे देखा जा सकता है। लेकिन अगर उनको मेरिट के ऊपर जो है वो बरी किया गया है कि उस केस के अंदर शवाहिद उनके खिलाफ नाकाफी हैं, तो फिर शायद जो है वो ये केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के हक में जाएगा। जिस तरीके से हमारे रिपोर्टर हमारे नुमाइंदे अभी हमें बता रहे थे कि मुख्तलिफ मौक़ों पे कोर्ट्स का रद्द-ए-अमल ये था कि इसके अंदर टेक्निकल चीज़ें जो हैं वो बहुत सारी ऐसी हैं जो डिस्कस नहीं हुई। तो इसका मतलब ये है कि अगर टेक्निकल बुनियाद पे फैसला आया तो फिर इसका मतलब अपील भी हो सकती है और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को सुप्रीम कोर्ट के अंदर या रिव्यू पिटीशन के अंदर जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। ज़्यादा बेहतर तो इस वक्त ज़ीशान सैयद ही अपडेट कर सकेंगे कि इसके ग्राउंड्स क्या थे,
کیونکہ کیس کا فیصلہ آنے کے فوری بعد تو اس پہ تبصرہ ممکن نہیں ہے کہ کیا گراؤنڈز بنے گا جس کی بنیاد پہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کو بری کیا. لیکن کچھ دیر کے بعد جب یہ فیصلہ سامنے آئے گا, جو ہے وہ ابھی تو مختصر فیصلہ سنایا گیا, لیکن جب تفصیلی فیصلہ سامنے آئے گا تو زیادہ اچھا تبصرہ کیا جا سکتا ہے کہ اس کیس کا مستقبل کیا ہوگا. کیا یہ کیس ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا یا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو مستقبل میں بھی اس کیس پہ کسی طریقے سے جو ہے وہ گھمایا پھرایا جا سکتا ہے. بہرحال پاکستان تحریک انصاف اور اس کے چیئرمین کے لیے بڑا دن ہے, کیونکہ ٹرائل کورٹ نے 10 سال کی سزا سنائی تھی اور وہ سزا جو ہے وہ کالعدم ہو گئی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر آ جائیں گے. معاملات اب بھی ان کے اوپر القادر ٹرسٹ کیس اور دیگر کیسز کے اندر جو ہے وہ انہیں جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا. ابھی عارضی طور پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو ایک بڑا ریلیف جو ہے مل چکا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. سینئر تجزیہ کار فواد احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمارے ساتھ بیورو چیف اسلام آباد جاوید بلوچ بھی موجود ہیں, ان سے ان کی رائے جان لیتے ہیں. جاوید بلوچ, کیونکہ ایک ابھی ٹیمپریری طور پر بڑا ریلیف جو کہ دیکھا جا رہا ہے بانی پی ٹی آئی کے لیے اور شاہ محمود قریشی کے لیے سامنے آیا ہے, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور جو کہا جا رہا ہے کہ ٹیکنیکلی اس میں بہت لوپ ہولز تھے اس لیے سزاؤں کو معطل کر دیا گیا, کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں مریم, نو ڈاؤٹ یہ تحریک انصاف کے لیے ایک بڑا فیصلہ ہے, بڑا ریلیف ہے. لیکن ریلیف ان عدالتوں سے ملا ہے جن پر مسلسل تنقید کرتے رہے ہیں اور عدم اعتماد کا بھی اظہار کرتے رہے ہیں. جیسے کہ تحریک انصاف مسلسل جو ہے وہ چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب پہ بھی جو ہے وہ عدم اعتماد کر رہی ہے, سپریم کورٹ پہ بھی عدم اعتماد کر رہی ہے. ان کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عمر فاروق کے متعلق بھی جو بیانات ہیں وہ سامنے ہیں اور جو ان کے تحفظات ہیں وہ بھی سامنے ہیں. لیکن اسی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کو ایک ریلیف بھی دیا ہے اور بڑا ریلیف ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ اس فیصلے کے خلاف ڈیفینیٹلی اپیل میں جائے گی. جو پروسیکیوشن ہے وہ اپیل میں جائے گی, اس کے لیے جو ہے اس سے بڑا لارجر بینچ جو ہے وہ بن سکتا ہے کہ جو اپیل کو سنے. لیکن جو حالات و واقعات ہیں, جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ یہ ہیں کہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کو شاید رہائی نصیب نہ ہو فیصلہ کے باوجود, کیونکہ اور کئی ایسے کیسز ہیں جن میں وہ ملزم ہیں. اور سب سے بڑا پھر ایک اور بڑا کیس جو ہے وہ زیر تفتیش ہے, ایف آئی اے کر رہی ہے, وہ ہے ٹویٹر کیس, جس میں انہوں نے جو ہے وہ شیخ مجیب الرحمان سے متعلق ایک ویڈیو جیل میں ہوتے ہوئے اپلوڈ کروائی اور جس سے جو ہے وہ ملک کے اندر انارکی اور انتشار پھیلانے کی کوشش کی گئی. تاہم دیکھنا یہ ہے کہ اس اپیل میں جو ہے وہ کب جاتی ہے حکومت. اور پھر ظاہری بات ہے جن گراؤنڈ پہ اس کیس کو سنا گیا اور جن 342 کے بیانات کا ذکر ہوا اس سے پہلے, اور وہ ساری چیزیں اپنی جگہ, لیکن جو کرائم ہوا ہے, جو سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہوئی ہے, وہ تو جو ہے وہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین خود جو ہے وہ اس سیفر کو لہراتے ہوئے پائے گئے ایک بڑے جلسے میں. اور پھر کبھی انہوں نے امریکہ کو مورد الزام ٹھہرایا کہ امریکہ جو ہے وہ سیفر کیس جو ہے وہ بنا رہا ہے اور سازش کر رہا ہے میری حکومت کے خلاف. اور پھر کبھی بعد انہوں نے جنرل باجوہ اور باقی لوگوں پہ الزام جو ہے وہ لگائے گئے. تو جن گراؤنڈ پہ جو ہے وہ سزا سنائی گئی تھی, ان گراؤنڈ کو دیکھتے ہوئے ٹیکنیکل گراؤنڈ پر جو ہے یہ فیصلہ سامنے آیا ہے. اب جو اس کے بعد تفصیلی فیصلہ آئے گا تو پھر چیزیں اور زیادہ واضح ہو کے سامنے آئے گی کن کن گراؤنڈز کو جو ہے وہ دیکھا ہے کورٹ نے اور یہ فیصلہ جو ہے وہ کن گراؤنڈ پہ دیا گیا ہے. لیکن اس سے جو ہے وہ اس فیصلہ کے بعد یہ کہنا کہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین فوری طور پر بری ہو جائیں گے وہ مشکل نظر آ رہا ہے. تو کیا جاوید بلوچ دیگر کیسز میں ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں آج جیسے کہ سپریم کورٹ میں ایک بڑی اہم سماعت جو ہے وہ ہوئی ریگارڈنگ اسپیشل سیٹس, وہ اگر دیکھتے ہیں اور اسی طرح جو باقی اسلام آباد ہائی کورٹس کی جو چیزیں ہیں وہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو ریلیف تو نظر آ رہا ہے کہ کورٹس جو ہے وہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کو ریلیف دے رہی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جہاں سے تحریک انصاف کو ریلیف نہیں ملتا نظر آتا تو وہ کورٹس اور وہ جج جو ہے تحریک انصاف کے نشانے پر بھی ہیں. جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فیصل صاحب پر جو ہے وہ کئی بار عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا اور کئی کھلم کھلا جو ہے ان پر تنقید کی جاتی رہی اور سپریم کورٹ پر تنقید کی جاتی رہی کہ کس طرح جو ہے سپریم کورٹ جو ہے وہ ہمارے کیسز کو لے رہی ہے اور کس طرح سپریم کورٹ ہمارے خلاف جو ہے وہ چل رہی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جہاں تحریک انصاف کا پہلے بھی یہی وسیلہ رہا ہے کہ جہاں سے انہیں ریلیف ملے وہ کورٹس بھی اچھی ہیں, وہ ادارے بھی اچھے
اور जहाँ पर उन्हें रिलीफ ना मिले तो वो फिर कोर्ट्स भी जो है वो उन पर भी तनकीद, जो उनके जज साहबान हैं उन पर भी तनकीद, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो तहरीक इंसाफ का खासा रही हैं। लेकिन अब जो कि रिलीफ मिल गया है, अब तहरीक इंसाफ सारी बातें खुशियाँ मना रही है और इस केस को, इस फैसले को बड़ा रिलीफ करार दे रही है। लेकिन इसके बावजूद जो है फिर अगर हम देखें तो रिहाई जो है जो चूँकि नहीं हो पाएगी, फिर जो है दबाव स्टेट पर आएगा और रियासत पर जो है दबाव डालने की मजीद कोशिश की जाएगी, जैसे कि पहले तहरीक इंसाफ करती रही है। नहीं तो आपको लगता है कि क्या रियासत पर दोबारा से दबाव डालने की कोशिश की जाएगी? देखें, एक शख्स जो कि अडाला जेल में अपनी कैद काट रहा हो और उस शख्स के ट्विटर से जो है वो रियासत मुखालफ वीडियोस जो है वो अपलोड की जाएं और फिर उनके सेक्रेटरी इत्तलात जो है वो ये कहें कि ये तो ट्विटर हैंडल जो है वो अमेरिका से इस्तेमाल किया जा रहा है, और कोई कहे कि उन तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन को इसका पता नहीं था, और कोई जो है वो कहे कि बिल्कुल ये सारी चीज़ें जो हैं वो तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन की अप्रूवल से ही हो रही हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जिनको देखना होगा मरियम के तहरीक इंसाफ का क्या रवैया है और तहरीक इंसाफ किस तरह जो है वो प्रेशर डाल रही है स्टेट पर और रियासत पर प्रेशर डाल के अपने जो मोटिव्स हैं उन्हें गेन करने की कोशिश की जा रही है। तो ये अब ये शेख मुजीबुर रहमान वाली जो वीडियो है, सबूत ढाका वाली वीडियो जो है वो, इसका मतलब यही था कि मुल्क में इंतशार पैदा हो, स्टेट पर प्रेशर आए और स्टेट जो है वो उनके सामने जो है वो मुज़ाकरात की मेज़ पर आए और फिर मुज़ाकरात करके तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन को रिहा किया जाए। लेकिन इस तरह होगा नहीं। रिहाई जारी बात है थ्रू कोर्ट ही होगी, कोर्ट से रिलीफ मिलेगा तब भी रिहाई होगी। लेकिन जो रियासत पर दबाव डालने वाली बात है वो तो तहरीक इंसाफ जो है मुसलसल डाल रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जावेद बलोच। अपने नाज़रीन को हम एक मरतबा फिर से अपडेट करते चलें कि बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के लिए बड़ा रिलीफ। दोनों को साइफर केस में दोनों की सज़ाओं को मुअत्तल कर दिया गया है। जो 10-10 साल की सज़ा सुनाई गई थी ट्रायल कोर्ट की जानिब से 30 जनवरी 2024 को, उसको अब मुअत्तल कर दिया गया है और दोनों के लिए बड़ा रिलीफ जो कि सामने आ रहा है। इसके हवाले से अगर आपको बताया जाए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को बरी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में सज़ा के खिलाफ अपील मंजूर करते हुए दोनों की सज़ाओं को कलअदम करार दे दिया है। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने मुख्तसर फैसला सुनाया। अपीलें सुनने वाले बेंच में चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब शामिल हैं। फैसला सुनाए जाने के मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही मौजूद थी और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर भी वहाँ पर मौजूद थे। अली मोहम्मद खान, फैसल जावेद और शानदाना गुलजार भी कमरे अदालत में ही मौजूद थी। बानी पीटीआई की बहनें और शाह महमूद कुरैशी की अहलिया और बेटियां भी कमरे अदालत में ही मौजूद थीं। तो सूरत हाल ये है कि साइफर केस में जिसका फैसला सुनाया गया था और जिसमें 10-10 साल की सज़ाएं सुनाई गई थी बानी पीटीआई को और शाह महमूद कुरैशी को, अब उस फैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से मुअत्तल कर दिया गया है और बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में बरी कर दिया गया है, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि टेक्निकली बहुत सारे इसमें ऐसे लूप होल्स थे जिसकी वजह से केस प्रॉपर देखा नहीं जा सका या साइफर प्रोवाइड नहीं किया गया, दिखाया नहीं गया ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ना ट्रायल कोर्ट में, जिसकी बिना पर ये तमाम जो मामला और जो सज़ा थी उसको मुअत्तल कर दिया गया है। ट्रायल कोर्ट ने बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल की सज़ा सुनाई थी। यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करेंगे। केस में ये वही सफर केस है जिसे तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन ने एक बड़े जलसे में लहराया था और उस जलसे में लहराते हुए जो है उन्होंने बतौर वज़ीर आज़म जो है ये ऐलान किया था कि ये साइफर है जो अमेरिका से आया है और इसमें खाने के बारे से जो है वो साजिश की गई है। इसी केस पर जो है तरीक़त में इत्माद पेश की गई और उनकी हुकूमत गई, तो फिर पीडीएम दौर में जो है इनके खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो है मुकदमा कायम किया गया था और अब इस मुकदमे में जो है मरियम इन्हें बरी किया गया है। अगर हम इस केस को देखें मरियम, तो जब कोई वज़ीर आज़म या वफाकी वज़ीर हो या वज़ीर आला हो या गवर्नर हो, कोई भी ओहदेदार हो, जब अपने ओहदे का हलफ उठाता है तो उसमें ये लिखा हुआ है और ये पढ़ा जाता है कि
अगर बतौर वज़ीर आज़म या बतौर वज़ीर या बतौर वज़ीर आला या गवर्नर मेरे इल्म में कोई ऐसी बात आई जो या इल्म में लाई गई जो इस मुल्क से मुतल्लिक हो, इस मुल्क की कौमी इस्लामी से मुतल्लिक हो या ऑफिशियल सीक्रेट हो, तो उसे मैं अफशा नहीं करूँगा। लेकिन ये वही साइफर है जिसे न सिर्फ साबिक वज़ीर आज़म ने अफशा किया बल्कि इसे अपने ज़ाती मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया गया। चूँकि अब ये फैसला आ चुका है इस केस का, मुख्तलिफ टेक्निकल ग्राउंड पर जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है और उन्हें बरी किया है। लेकिन अगर हम देखें तो इस केस में बरी होने के बाद इसका मतलब ये नहीं होगा कि तहरीक-ए-इंसाफ के बानी चेयरमैन जेल से बाहर आ जाएंगे और वो उन्हें रिहा कर दिया जाएगा। उन पर दीगर कई ऐसे केसेस हैं जो संगीन नौयत के हैं और वो उन पर तहकीकात की जा रही है और जिसमें जो है वो नैब का 190 मिलियन पाउंड केस है, फिर इसी तरह अलकादा ट्रस्ट केस है और फिर इसी तरह जो एक नया जो है वो केस उनके सामने आया है जो ट्विटर केस के नाम से जाना जा रहा है, जिसमें उन्होंने शेख मुजीबुर रहमान से के हवाले से सकूत ढाका के हवाले से एक इंतहाई मुतनाज़ा वीडियो अपलोड की और मुल्क में इंतशार पैदा करने की कोशिश की। अब इसी केस में जो है वो FIA तहकीकात कर रहा है और इस केस में जो है मुख्तलिफ लोगों के बयान भी दिए जाएंगे और कल मंगल को उमर अयूब, गौहर अली खान और जो रऊफ हसन है उन्हें भी तलब किया गया है। जावेद बलोच, अभी तक जो केसेस थे बानी PTI पर उनमें सबसे ज्यादा जिसमें सजा सुनाई गई थी वो ये साइफर केस था। अब इसमें तो सजा को मुअत्तल कर दिया गया है। पीछे कौन से ऐसे केसेस बचते हैं और पीछे अब जो सजा बचती है वो कितनी बचती है? देखें 14 साल इस साइफर केस में मुख्तलिफ दफात के तहत और अब जबकि सानिया 9 मई के मुकदमात भी जो है वो बाकी हैं और इसी तरह अलकादा ट्रस्ट केस जो है वो बाकी है, इसी तरह 190 मिलियन पाउंड का केस जो है वो बाकी है, उसका फैसला अभी तक नहीं हुआ और इसी तरह अब जो जबकि ये ट्विटर केस का जैसे चल रहा है तो इन तमाम केसों के होते हुए जो है वो तहरीक-ए-इंसाफ के बानी चेयरमैन जो है उनका जेल से बाहर आना जो है वो बड़ा इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि अब साइफर केस का फैसला आ गया, उन्हें बरी किया गया, लेकिन जो बाकी केसेस हैं वो उनमें उनकी गिरफ्तारी है और लिहाजा जो है वो इस केस में बरी होने के बावजूद जो है उनका जेल से निकलना मुश्किल होगा। अब जबकि तहकीकात मुख्तलिफ केसेस पे चल रही हैं तो इन केसेस को भी जो है वो बताया जा रहा है कि जल्द मंतकी अंजाम में पहुंचाया जाएगा और FIR लॉन्च कर सकता है और बाकी जो केसेस हैं वो भी आखिरी स्टेज पर हैं। ठीक है, तो जावेद बलोच ये बताइएगा कि जब अदम एतमाद का इजहार किया जा रहा था इसी बेंच पर, उसके बाद इसी बेंच की जानिब से अब इनके लिए रिलीफ दिया गया है, तो अब इस वक्त PTI की क़यादत का क्या मौक़िफ़ है? देखिए मरियम, तहरीक-ए-इंसाफ का कभी भी एक मौक़िफ़ नहीं रहा और ना ही उनके तहरीक-ए-इंसाफ के बानी चेयरमैन का कभी कोई एक मौक़िफ़ रहा है। अगर हम मुख्तलिफ केसेस का जायजा लें तो ये वही साइफर केस से शुरू होते हैं। तो साइफर केस में पहले तहरीक-ए-इंसाफ के बानी चेयरमैन ने ये साइफर लहराया बड़े जलसे में और ये कहा कि मेरे खिलाफ अमेरिका साजिश कर रहा है, मेरी हुकूमत गिराने के लिए साजिश की जा रही है। फिर बाद जो है वो इसी साइफर से खेलने की भी जो है वो वीडियो सामने आई। फिर जब तहरीक अपने एतमाद पेश हुई, उनकी हुकूमत चली गई, तो एक वक्त नहीं जो है वो। ठीक है जावेद बलोच, बहुत शुक्रिया, तफसीलन आपने हमें अपडेट किया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कि ये बेबुनियाद केस था। इस केस में बानी PTI को नाहक जेल में डाला गया। आज इस केस का खात्मा हो गया है। आज खुशी का दिन है, आज बारिश का पहला कतरा है। ने देखा कि हक का फैसला आ गया, इंसाफ का आलम बुलंद हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो नाहक और बेसलेस केस था उसका खात्मा हुआ। आज खुशी का दिन है और इस कशमकश और सख्ती वाले हालात में आज बारिश का पहला कतरा लोगों ने देखा। अदलिया से हम आज भी उम्मीद लगाए बैठे कि इंशाअल्लाह ताला हक का बोल बाला होगा और ये सारे जो बेसलेस केसेस है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के केसेस है, इंशाअल्लाह ताला ये ख़त्म होंगे।
आगे बढ़ते हुए बात करें पीपल्स पार्टी की वफाक और पंजाब में काबीना का हिस्सा बनने के लिए बनाई गई 2 रुकनी कमेटी ने काम शुरू कर दिया है। पंजाब में पीपल्स पार्टी ने 3 वजारतें मान ली हैं। वफाक के लिए कमेटी अपनी सिफारिशात पीपल्स पार्टी की CEC के सामने पेश करेगी। उमर दराज से मज़ीद जानेंगे। जी उमर दराज, सिफारिशात पेश की जाएंगी? आज बिल्कुल पीपल्स पार्टी की जानिब से वफाक और पंजाब में काबीना का हिस्सा बनने के लिए 2 रुकनी कमेटी जो तश्कील दी गई थी उसने अपना काम जो है वो शुरू कर दिया है। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी और साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ पर मुश्तमिल इस कमेटी ने जो है वो अपनी सिफारिशात मुरतब करना शुरू कर दी हैं। जबकि पीपल्स पार्टी की जानिब से पंजाब में 3 वजारतों की जो है वो डिमांड की गई है, जिस पर मुस्लिम लीग नून ने 2 वजारतों की जो है वो ज़राए के मुताबिक खामी बढ़ी है। जबकि पीपल्स पार्टी इस बात पे इंसिस्ट कर रही है कि 3 वजारतें जो हैं वो ज़राए के मुताबिक उनको जो है वो मिलनी चाहिए। ताहम इस पे फैसला जो है वो अभी नहीं हुआ। जबकि वफाक की हद तक जो है वो पीपल्स पार्टी की इस 2 रुकनी कमेटी ने जो है वो सिफारिशात मुरतब करना शुरू कर दी और ये अपनी सिफारिशात कमेटी मुरतब करने के बाद जो है वो CIC की जो पीपल्स पार्टी की CIC है उसमें रिपोर्ट पेश करेगी और इस रिपोर्ट को जो है वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी को जो है वो पेश की जाएगी, जिस पर जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो वजारतों के हवाले से फैसला करेंगे कि आया कि वजारत जो वफाकी और पंजाब काबीना में जो वजारतें उनको दी जा रही है उस पर उन्होंने हिस्सा लेना है या उस पर कोई पेशरफ नहीं आएगी। इस बात का फैसला जो है वो ईद के बाद होगा कि आया कि पीपल्स पार्टी जो है वो वफाक और पंजाब में जो है कितनी उनको वजारतें मिलती हैं और वो काबीना का हिस्सा किस हद तक बनेगी। बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी और नून लीग में पंजाब के उमूर हल ना हो सके। ज़राए का कहना है कि पंजाब में पावर शेयरिंग फार्मूले पर अमल दरामद शुरू नहीं हुआ। नून लीग पंजाब के हवाले से मुनासिब रिस्पांस नहीं दे रही। PP नून लीग पंजाब की राब्ता कमेटियों में 4 मुलाकातें हुई हैं। नून लीग के राब्ता कमेटियों से मुलाकातें बेनतीजा रही हैं। आमना जंजुआ हमारे साथ मौजूद है। आमना जंजुआ, अभी तक इत्तेफाक नहीं हो सका वजारतों के हवाले से। एक तरफ कहा जा रहा है 2 दी जाएंगी और दूसरी जानब 3 वजारतें मांगी जा रही हैं। क्या तफसीलात हैं अब? जी देखें, पीपल्स पार्टी और नून लीग में पंजाब के अमूर हल ना हो सके। ज़राए का कहना है PP पंजाब में हुकूमत से नाखुश है। पंजाब में पावर शेयरिंग फार्मूले पर अमल दरामद शुरू नहीं हुआ। नून लीग पंजाब के हवाले से मुनासिब रिस्पांस नहीं दे रही पीपल्स पार्टी को। पीपल्स पार्टी और नून लीग के पंजाब के राब्ता कमेटियों में जो अब तक 4 मुलाकातें हुई हैं, नून लीग की राब्ता कमेटी से मुलाकात के जो है वो इन राब्ता कमेटियों की जो मुलाकातें हैं वो नतीजा ही रही हैं। नून लीग राब्ता कमेटी से मुलाकातें जो बर्खास्त हुई थी। नून लीग पंजाब पावर शेयरिंग फार्मूले से मुतालिक जो PP का कहना है ये गैर संजीदा है। पंजाब के बारे में नून लीग के गैर संजीदा रवैये ने पीपल्स पार्टी को जो है मायूस किया है। पार्टी की आदत को नून लीग के गैर संजीदा रवैये से आगाह कर दिया गया है। ज़राए का ये भी कहना है कि नून लीग के गैर संजीदा रवैये के साथ बातचीत बेसूद रहेगी। नून लीग पंजाब में पीपल्स पार्टी को वो स्पेस नहीं दी जा रही जिसका जो मामला तय पाए गए थे। पंजाब में PP वर्कर्स के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ भी की जा रही हैं। पीपल्स पार्टी को ज़िले सतह पर कायम शुदा कमेटीज़ में शामिल नहीं किया जा रहा। पंजाब की इंतजामिया को PP का ख्याल रखने की भी हिदायत दी गई है। पीपल्स पार्टी के अरकान पंजाब असेंबली में आइंदा बजट में जो है वो नजरअंदाज हो रहे हैं। पीपल्स पार्टी के अरकान पंजाब असेंबली को ताहाल आमना चंचुआ, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। साइफर को लहराया गया और फिर साइफर जैसे इतने इंतहाई हसास इशू पे सियासत की गई और उसको सियासत की नज़र किया गया, तो इज़्ज़त माब अदालतें भी इस चीज़ को देखती और इसको बेहतर तरीका तो ये होता कि इसको नेशनल सिक्योरिटी के पैराए में देखा जाता और इसको रीट्रायल की तरफ भेजा जाता। क्योंकि इससे पहले भी आपको याद होगा जब इसी साइफर का जेल ट्रायल हो रहा था तो इसी जेल ट्रायल को के ख़िलाफ़ जब गए हुए थे तो फिर स्पेशल कोर्ट ने इसका ट्रायल किया था और दोबारा रीट्रायल का ऑर्डर हुआ था। तो अब 10-10 साल सज़ाएं तो इनको ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत हुई भी थी और ये नहीं थी कि ये किसी की इमा पे सज़ा हुई थी। ऑब्वियसली साइफर एक हकीकत है और डेफिनेटली नेशनल सिक्योरिटी के साथ जो खेला गया उसके लिए तो किसी के लिए भी किसी खाने में माफ़ी नहीं है। क्योंकि आपके मुल्क का आइन, आपके तमाम तर मुल्क के कवानीन, आप अगर हम मिसालें दें अमेरिका की या हम मिसालें दें यूरोप की, तो वो तमाम तर चीज़ें भी आप देखें कि वो लोग अपनी नेशनल सिक्योरिटी को वो ममालिक इतना सीरियसली और संजीदगी से लेते हैं कि नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। और नेशनल सिक्योरिटी पे अगर कॉम्प्रोमाइज़ किया जाएगा खुदा न खास्ता तो
یہ آپ ایک پینڈورا باکس کھول رہے ہیں. یہ پینڈورا باکس آج کے اس فیصلے سے مجھے تو یقین جانے کہ بحیثیت وکیل میں اگر اس کو دیکھوں کہ کوئی ڈیٹیلڈ فیصلہ, تفصیلی فیصلہ ابھی نہیں آیا, میں آبویسلی جب وہ فیصلہ آئے گا اس کو دیکھ کے پڑھیں گے. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ جب نیشنل سیکیورٹی کی بات ہو تو اس کو ان کیمرہ بھی دیکھا جا سکتا ہے تمام تر ان چیزوں کو, کیونکہ بڑے سینسٹیو اور کانفیڈینشیل ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں جو آپ کی ملک کی سلامتی اور ملک کی سیکیورٹی کے ساتھ وابستگی اور جڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو اس چیز پہ تو بالکل دو ٹوک موقف ہے حکومت کا بھی کہ نیشنل سیکیورٹی کے اوپر یہ رد عمل آئے گا. اس میں سیٹل کے لوگ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے, فاٹا کے لوگ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے, اور ہم یہ پیسہ اس لیے مانگ رہے ہیں کہ جس طرح بار بار بات ہوتی ہے کہ امن و امان کیسے بحال ہوگا, فیسلٹیز وہاں پہ نہیں ہے. امن و امان قائم کرنے کے لیے پیسہ آپ نہیں دے رہے. جو وعدہ کیا گیا تھا 1% کا اگینسٹ وار اگینسٹ ٹیرر, اس کا اب تک 1 روپیہ نہیں دیا گیا. کیسے امن و امان قائم کیا جائے گا جب پیسہ ہی نہیں دے رہے آپ کمٹمنٹ کرنے کے بعد؟ تو یہ کچھ چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر ہمارے تحفظات ہیں, اور میں بڑا کلیئرلی یہاں بتا رہا ہوں کہ رد عمل کے لیے تیار رہیں. بجٹ ابھی آنے والا ہے ان کا, اس پہ سب کچھ سامنے آ جائے گا, اس پہ ہم دیکھیں گے, انالیسس کریں گے, اور ہمیں لگے گا کہ ہمارے حقوق پہ ڈاکہ مارا جا رہا ہے, پھر ہم یہاں نہیں بیٹھیں گے, ہم یہاں سے کسی اور طرف پھر مارچ کریں گے. اس مارچ کے لیے تیار رہیں, میں پہلے سے بتا رہا ہوں. اب بجٹ کے حوالے سے میں کچھ چیزیں, کچھ خط و خال بیان کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ ہیلتھ کارڈ جو بند ہو چکا تھا, یکم رمضان سے ہم نے شروع کیا, اور اب تک 1,56,000 آپریشن ہو چکے ہیں اس پر ماشاءاللہ, اور انشاءاللہ یہ جاری رہے گا. ہم نے 36 ارب روپیہ اس کے لیے مزید رکھا ہوا ہے انشاءاللہ, اور اس ہیلتھ کارڈ کو مزید بہتر بھی کریں گے, اپنی صحت کی سہولیات کو بھی بہتر کریں گے, اور انشاءاللہ اگر ہم کامیاب ہوتے ہیں, جو انشاءاللہ ہم ہوں گے, کہ ہم اپنے وہ بقایا جات وصول کریں, تو انشاءاللہ چونکہ مجھے اکثر آتا رہتا ہے کہ ہیلتھ کارڈ یوٹیلائز ہو جاتا ہے, تھوڑے پیسے ہوتے ہیں, اور آپریشن کوئی رہتا ہے اس میں زیادہ پیسے ضرورت پڑتے ہیں, تو اس کے لیے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو ہم مزید کوئی پیسہ بھی دے رہے ہیں جو وقتی طور پہ ان کے پاس پڑا ہوگا. ایسے ہیلتھ کارڈ کہ جن میں اس طرح کا کوئی کیس آئے گا تو اس پہ وہ پیسہ ان کو مزید بھی دیا جائے گا. لیکن ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں, چونکہ مہنگائی ہو گئی ہے, دوائیاں بھی مہنگی ہو گئی ہیں, علاج بھی مہنگا ہو گیا ہے, کہ ہم ہیلتھ کارڈ کو انشاءاللہ بڑھا کر انشاءاللہ 2 ملین تک پر انشاءاللہ خاندان لے کے جائیں گے. ہمیں 13 سال کا تھرو فارورڈ ملا, 13 سال کا. اس کا مطلب یہ تھا کہ 13 سال تک یہاں بیٹھے ہوئے لوگ جو عوام سے ووٹ لے کے آئے تھے, تو وہ انہی اسکیموں پر جو پہلے سے منظور ہو کے پتہ نہیں کب سے شروع تھی, انہی پہ ہی وہ گزارا کرتے, جو کہ ناممکن ہے. تو اس کو ہم 6 سال پہ لے آئے ہیں, اور 6 سال پہ اس لیے لے آئے ہیں کہ ہم یقین نہیں کرتے اس بات پہ کہ زبانی جمع خرچ ہو, عملی طور پہ کام کرنا ہے. اور انشاءاللہ اس کو جو ہم 6 سال پہ لائے ہیں, ہم یہ انشاءاللہ انشور کریں گے کہ ہم اس سال میں تقریباً 550 سے زائد ایسے منصوبے ہیں جو عرصہ دراز سے شروع تھے, تو ان کو تو ہم اسی سال میں مکمل کر رہے ہیں, فل فنڈ کر دیا ہم نے ان کو. اسی طرح آنے والے ٹائم میں ہم یہ جو آگے دوڑ سے پیچھے چھوڑ والا کام تھا یہ نہیں ہوگا. جو بھی کام شروع ہوگا وہ جلد از جلد مکمل ہوگا, تاکہ وہ بلڈنگ جس میں تعلیم دینی ہے اس پہ تعلیم ملے, خالی بلڈنگ نہ بنتی رہے. وہ اسپتال جس میں علاج ہونا ہے اس اسپتال میں سہولیات ملیں, صرف بلڈنگ نہ بن رہی ہو 13 یا 12 سال تک. تو انشاءاللہ یہ جو ہمارا پلان ہے اسی لیے ہے کہ ہم نے کاموں کو جلدی کرنا ہے, جلدی مکمل کرنا ہے, تاکہ عوام اس سے مستفید بھی ہو. صرف یہ نہیں کہ عوام دیکھتے رہے کہ ان کے لیے کام ہوا اور پروجیکٹ ہوا, اور خالی تختی کی حد تک جو ہے فوٹو نکال کر آپ لوگوں کو بیوقوف بنائیں اور لوگوں سے ووٹ لیں. لوگوں کو عملی کام چاہیے, ہم عملی کام کریں گے, جلد مکمل کریں گے اسکیموں کو, اور انشاءاللہ مکمل کر کے لوگوں کو وہ سہولیات دیں گے تاکہ اسے وہ مستفید ہوں جس کے لیے وہ پروجیکٹ کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہمارا ہے وہ تقریباً 416 ارب کا ہے, اور اس میں انشاءاللہ ہر سیکٹر میں انشاءاللہ ڈیولپمنٹ ہوگی. اور یہ ڈیولپمنٹ انشاءاللہ میں نے سسٹم کے اندر ڈیوالو کیا ہے کہ جو بھی حلقے کا جو بھی نمائندہ ہے وہ نمائندہ سمجھتا ہے کہ اس کے حلقے میں کیا ضروریات ہیں, بجائے یہاں سے بیٹھ کے حکم نامے جاری ہوں, وہ نادر شاہی حکم جاری ہوں کہ جی آپ اس بات پہ اتنے لگاؤ, اس بات پہ اتنے لگاؤ, اس بات پہ اتنے لگاؤ. تو یہ وہاں کے نمائندے ہی فیصلہ کریں گے کہ ان کے علاقے میں کیا مسائل ہیں, ان کے حلقے میں کیا مسائل ہیں اور کیا ان کی ترجیحات ہیں. تو یہ پیسہ وہ خود ہی استعمال کریں گے,
اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ صحیح طریقے سے استعمال کر کے لوگوں کے وہ بنیادی مسائل ان کے ایریا کے مطابق انشاءاللہ بہترین طریقے سے حل ہوں گے. ہمارے جو فیڈرل گورنمنٹ کے پروجیکٹ شروع ہیں مجھے سمجھ آ رہی ہے ابھی سے کہ یہ ان کو ڈیلے کریں گے, ان کے لیے پیسہ نہیں رکھیں گے. تو یہ بات سن لیں وہ کہ اگر ان کا خیال ہے کہ اس طرح یہ کریں گے اور یہ وہاں بیٹھ کے سکون سے اسلام آباد میں وہ آوڑیاں تیوڑیاں کریں گے تو یہ ان کی بھول ہے, یہ ان کی خام خیالی ہے, ان کی بھول ہے. ایسا نہیں ہوگا. اپنے وہ پروجیکٹ جو پروجیکٹ یہاں پہ شروع ہیں وہ بھی ہمارا حق ہے, اس کو مکمل کریں, اس کے لیے پیسہ ایلوکیٹ کریں. اور جو ہمارے جوائنٹ وینچر پروجیکٹ ہیں جس کے اندر ہم نے اپنے بجٹ میں پورا پیسہ رکھ دیا ہے, مکمل پیسہ ہم رکھ چکے ہیں اس کے اندر, تو میں امید کرتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ بھی اپنے حصے کا وہ پیسہ اس بجٹ میں شامل کرے گی. اور اگر شامل نہیں کرے گی تو پھر دمادم مست کے لیے تیار ہو جائیں, پھر تیار ہو جائیں اس کام کے لیے. یہاں آرام سے بیٹھ کے ہم ان کی اس چیز کو برداشت نہیں کریں گے. رد عمل آئے گا اور بھرپور طریقے سے آئے گا. ہماری ترجیحات میں تعلیم ایک ہماری ترجیح ہے, اور یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ ہمارے ماشاءاللہ آبادی کے لحاظ سے پورے پاکستان میں جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں جتنے صوبوں میں ہماری سب سے زیادہ ہیں. اب مجھے یہ خبر آ رہی ہے کہ اس دفعہ یہ اعلیٰ تعلیم کے لیے, ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی کٹوتی کر رہے ہیں. آپ اگر یہ کٹوتی کر رہے ہیں یا ختم کر رہے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ہماری اعلیٰ تعلیمی صوبے کی افیکٹ ہو, اور یہ وہاں بیٹھ کے پھر ہمیں کہیں کہ جی آپ غیر ذمہ دار ہو, تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پیسہ ہمارا ہے اس کو بڑھایا جائے. ہم نے اپنے بجٹ کے اندر پیسے کو بڑھایا ہے, اسکالرشپ کو بڑھایا ہے, تعلیم کے بجٹ کو بڑھایا ہے, چاہے وہ ایلیمنٹری ہے چاہے وہ ہائر ایجوکیشن ہے. اور ادھر ہمارے ساتھ یہ ہو کہ بجائے بڑھانے کے جو پیسہ مل رہا ہے اس پہ کٹوتی ہو یا نہ دیا جائے, تو یہ میرے خیال میں اپنے لیے وہ ایک ایسی وہ مائن کھود رہے ہیں کہ چاہتے یہی ہیں کہ اس طریقے سے وہ سیاسی شہید یہ بننا چاہتے ہیں. میرے خیال میں تو سیاسی شہید بننے سے بہتر ہے کہ ویسے بھی مینڈیٹ چوری کر کے آئے ہوئے ہو, ایسے ہی چلے جاؤ گھر. شہید ہونے کے بجائے ایسے ہی چلے جاؤ, کیونکہ یہ جو آپ کام کر رہے ہیں تو آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ پھر آپ کے ساتھ وہ کام کیا جائے کہ آپ پھر ہم آپ کو گھر بھیجیں. تو اگر آپ نے ویسے ہی گھر جانے کا پروگرام بنا لیا ہے میرے خیال میں, تو ایسے ہی خود ہی عزت سے چلے جاؤ بجائے کہ ہم آپ کو پھر دھکے دے کے نکالے وہاں سے. یہ بجٹ کو ہم نے نام دیا اپنا بجٹ کا, یہ عوامی بجٹ ہے. اس میں عوام کو ٹیکس کی مد میں اور ہر مد میں انشاءاللہ ریلیف ملے گا. بہترین طریقے سے انشاءاللہ عوام کو پیکیج دیے جائیں گے. روزگار کے حوالے سے ہم پیکیج دے رہے ہیں. ہم نے اپنے لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. ہم انٹرسٹ فری لون دیں گے, اور یہ تقریباً 15 ارب روپے سے ہمیں رکھا ہوا ہے. اور اس میں انشاءاللہ احساس روزگار کے نام سے, احساس نوجوان ہنر کے نام سے, احساس اپنا گھر کے نام سے یہ پروجیکٹ ہوں گے انشاءاللہ. اور اسے تقریباً 1 لاکھ ہمارے لوگوں کو عزت سے انشاءاللہ روزگار مہیا کیا جائے گا, اور ان کو پیسہ حکومت دے گی.